سلامي سلامي لقوم كرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانك هو الأبتر. صدق الله العظيم. خوب نام محمد مؤمن خوب نام محمد مؤمن جس میں نقطہ بھی رب کو گوارا نہیں جو نبی کی محبت سے منہ پھیر لے جو نبی کی محبت سے منہ پھیر لے دونوں عالم میں اس کا گزارا نہیں دونوں عالم میں اس کا گزارا نہیں ان کے جلووں سے روشن ہے بحر و حرم ان کے جلووں سے روشن ہے بحر و حرم کس جگہ پر نہیں ہے نبی کا کرم عرش سے دور تک دور سے دور تک عرش سے دور تک دور سے دور تک یہ وہ دریا ہے جس کا کنارہ نہیں یہ وہ دریا ہے جس کا کنارہ نہیں ظلم پر ظلم سہ کر ظلم پر ظلم سہ کر یہ بولے بلال ظالموں یہ تمہارا غلط ہے خیال ظلم پر ظلم سہ کر یہ بولے بلال ظالموں یہ تمہارا غلط ہے خیال دامن مصطفیٰ کو کیسے چھوڑ دوں اتنا کمزور ایمان ہمارا نہیں دامن مصطفیٰ کو کیسے چھوڑ دوں اتنا کمزور ایمان ہمارا نہیں دیکھو قرآن میں جا بجا مومنوں دیکھو قرآن میں دیکھو قرآن میں جا بجا مومنوں رب نبی کیسے ان کو مخاطب کیا کبھی یاسین کہا کبھی طہٰ کہا نام لے کر خدا نے پکارا نہیں نام لے کر خدا نے پکارا نہیں نسبت مصطفیٰ بھی بڑی چیز ہے نسبت مصطفیٰ بھی بڑی چیز ہے
کو نسبت نہیں اس کی بخشش نہیں خود خدا نے نبی کو یہ فرما دیا خود خدا نے نبی کو یہ فرما دیا جو تمہارا نہیں وہ ہمارا نہیں خوب نام محمد ہے مومنوں جس میں نقطہ بھی رب کو میرا دل بدل دے میرا دل بدل دے